नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और कैपिटल टीवी की खसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैनुल हसन। नाज़रीन ग्रामी, आज पाकिस्तान भर में 21 रमज़ानुल मुबारक है और यौम अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आज मनाया जा रहा है। इसी मुनासबत से आज के दिन के मौके पर मौलाए कायनात का हम जिक्र करेंगे, तज़किरा करेंगे, उनकी सीरत का, उनकी फ़जीलत बयान करेंगे और उनकी ज़िंदगी से मुतालिक जानने की कोशिश करेंगे और आज के मोमिन को, आज के मुसलमान को उनकी ज़िंदगी से, उनकी सीरत से क्या कुछ सीखना चाहिए कि एक सच्चा मोमिन, एक सच्चा मुसलमान बन सके। इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। बेशक मेरी इतनी औकात नहीं है कि मैं कुछ उनके मुतालिक बोल सकूँ, लेकिन मैं अपने रब का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि उसने मुझे मौका अता किया कि उनका ज़िक्र कर सकूँ। मेहमानों की जानिब जाऊँगा, गुफ्तगू का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे। अल्लामा मोहम्मद अरशद आबदी साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। मजहबी स्कॉलर हैं, मुअल्लिम हैं, मुदर्रिस हैं और बड़े बेहतरीन तरीक़े से ज़िक्र करते हैं अहले बैत का। इसके साथ साथ हाफिज़ मोहम्मद अकरम अली हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, नातख़्वाह हैं। बड़ी खूबसूरत इनकी आवाज़ और बड़ा खूबसूरत कलाम पढ़ते हैं। इनसे हम कलाम भी वक्फ़े वक्फ़े से सुनते रहेंगे। अल्लामा साहब, आगाज़ से गुफ्तगू करेंगे। आगाज़ ज़िक्र मौलाए कायनात हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़्क़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमान अल्लमल क़ुरआन ख़लक़ल इंसान व अल्लमहुल बयान। खुदावंद लम यज़ल वला यज़ाल ने अपनी कुछ मखलूक़ात को इस अंदाज़ में भी खल्क़ फरमाया है कि एक जगह पे इरशाद फरमा रहा है, अर्रहमान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत रहमत वाली ज़ात है, उसकी रहमत बेपायां है। अल्लमल क़ुरआन, उसने क़ुरआन की तालीम दी ज़ात अहदियत ने। ख़लक़ल इंसान, इंसान की खिलकत फरमाई। अल्लमहुल बयान, और उस इंसान को बयान की तालीम से आरास्ता व पैरास्ता किया। ये अब हमने तलाश करना है वो कौन सा इंसान है जो ज़ेवर इल्म से आरास्ता हुआ, फिर उसकी तख्लीक हुई और फिर ज़ात अहदियत ने उसको बयान के जो तरीक़े हैं, तौर हैं, उनसे भी मुज़य्यन फरमाया। तो मैं एक और आयत कुरान मजीद की आपकी खिदमत में हदिया करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमूना शैया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब तुम्हें माओ के अरहाम से निकाला, ला तअलमूना शैया, तुम किसी चीज़ का इल्म नहीं रखते थे, तुम्हारे पास इल्म नहीं थी। इल्म की जो ताकत है, क़ुव्वत है, इल्म की जो हैसियत है वो तुमसे दूर थी। वजाल लकुमुस समआ, तुम्हें समाअत दी, बसारत दी, दिल दिया, फिर तुम जाके इल्म को कसब करते हो। तो दोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म के दो रास्ते बताए हैं। एक इल्म का रास्ता कसबी है कि इंसान जब पैदा होता है तो ला इल्म पैदा होता है, उसे कुछ सी चीज़ का इदराक, फ़हम व फरासत और इल्म वह भी नहीं अता किया जाता। उसे कहते हैं कि वो ला तअलमूना शैया, इल्म नहीं रखता। वो जब ग्रो करेगा, आहिस्ता आहिस्ता स्लो इल्म पढ़ेगा, दर्क करेगा, स्कूल में जाएगा, कॉलेज में जाएगा, यूनिवर्सिटी में जाएगा, उसके स्टेप पे मदारिज है। लेकिन कुछ ऐसी हस्तियां हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्म देकर भेजा है। सुभान अल्लाह। जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, व अल्लमा आदमल अस्मा,
اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو خود اسماء کی تعلیم عنایت فرمائی، تو گویا حضرت آدم علیہ السلام کو علم اللہ نے خود عطا فرمایا. تو اللہ رب العزت آدم کے کیا ہے؟ معلم ہے. اور پھر ہمارے نبی کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے سورہ مبارکہ النجم میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی وعلمہ شدید القوی. علمہ شدید القوی. چونکہ وقت کم ہے اس لیے سامعین ناظرین میں پوری آیات کا ترجمہ نہیں کرنا چاہ رہا، اپنے محل شہد جس کی طرف میں نتیجہ دینا چاہتا ہوں اس آیت کا ترجمہ کرنا چاہ رہا ہوں. وَعَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَىٰ. ذات احدیت نے اپنے حبیب نبی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو علم عطا فرمایا. شدید القوا، شدید القوا نے، شدید القوا سے مراد ہمارے اہل تشیع کے ہاں، فقہ جعفریہ کے ہاں، کہ شدید القوا سے مراد بہت بڑی طاقت والی ذات وہ اللہ کی ہے. البتہ ہمارے برادران، بزرگان، دوسرے جو علماء عامہ ہیں وہ فرماتے ہیں جبریل ہیں. بہرحال ہمارے نزدیک یہ ہے کہ علمہ شدید القوا، ذات محمد کی استاد ہستی اللہ کی ہے، شدید القوا اللہ ہے. تو ذات محمد ایسی ہستی ہے، ذات آدم ایسی ہستی ہے، اور اسی طرح جتنی بھی انبیاء کی ہستیاں ہیں. میں تھوڑا سا اور قرآن کی طرف جاتا ہوں اگر آپ پریشان ہو رہے ہیں تو. اللہ فرماتا ہے جب حضرت عیسیٰ کا بچپنا ہے، ابھی اس میں پنگوڑے میں ہیں، جھولے میں ہیں، تو اشکال ہوتا ہے، ارشاد ہوتا ہے فاشارت الیہ، آپ اس بچے کی طرف اشارہ کریں، یہ جواب دے گا. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. تو وہ مستشکلین گزارش کرتے ہیں کہ ایک آپ کے اوپر اشکال ہوا ہے اور آپ بچے کی طرف اشارہ فرما رہی ہیں. تو بی بی فرماتی ہیں ہاں آپ اس بچے سے پوچھیں، بچہ جواب دے گا. تو حضرت عیسیٰ بچپنے میں ہیں. اب یہ تاریخ سے آپ دیکھیں، پوچھیں کہ دوسرا یا تیسرا دن اس کا سن ہے بچے کا، بچہ ہے. بول رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں؟ انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب، انجیل لے کے آیا ہوں. وجعلنی نبیا، اور اللہ رب العزت نے مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے. سبحان اللہ. یہ حضرت عیسیٰ فرما رہے ہیں. تو جب حضرت عیسیٰ علم لے کے آیا ہے ذات احدیت سے، آدم کو علم اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے، اور اسی طرح حضرت داؤد کو، باقی سب انبیاء کو ذات احدیت نے علم عطا کیا ہے. اور ذات محمد کو جو سید الانبیاء ہیں، جو سید الرسول ہیں، جس کو اللہ رب العزت نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین سید السردار فرمایا ہے، اس کو ذات احدیت نے خود علم عطا فرمایا ہے. تو ذات محمد نے ذات احدیت سے علم لیا ہے، اور یوں علم لیا ہے، اس کی میں دلیل بھی دیتا ہوں کہ ذات محمد نے 40 سال کے بعد سے اپنی نبوت کا اظہار فرمایا. توجہ فرما رہے ہیں؟ بالکل. اس کے باوجود میں سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ذات محمد نے 40 سال تک قرآن مجید ابھی نازل نہیں ہوا تدریجی طور پر، لیکن یہ مطلب اس بات کی طرف واضح دلیل ہے کہ رسول نے سب کے سامنے 40 سالہ زندگی گزاری ہے. کوئی مجھے کمزور سے کمزور ہسٹری کی کتاب دکھا دے، کوئی دلیل دے دے کہ جس میں رسول نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی ایسا عمل انجام دیا ہو جو قرآن کے خلاف ہو. نہیں، پھر ماننا پڑے گا رسول دل میں قرآن کا علم رکھتے تھے. سبحان اللہ. بے شک رسول کو علم عطا کر دیا گیا تھا. وہ رسول کی ذات ہے جس کو اللہ نے سورہ رحمان میں فرمایا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان وعلمہ البیان. تو ذات محمد نے
علم قرآن لے کے آئے اور اس کو بیان بھی کیا۔ اب حضرت علی ابن ابی طالب مفسرین اور مورخین لکھتے ہیں کہ 6 سال کی عمر سے لے کر 11 ہجری 28 صفر تک رسول کے زیر اثر رہے، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، زیر تعلم رہے، زیر تربیت رہے۔ 6 سال کی عمر سے لے کر 11 ہجری تک جتنا بھی عرصہ بنتا ہے آپ شمار کر لیں، تو میرے علی نے رسول سے پڑھا ہے، رسول سے علم لیا ہے، رسول استاد ہیں علی کے۔ اب وہ عرب کا معاشرہ جس کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے قالت الاعراب اشد کفرا و نفاقا، یہ جو اعراب ہیں، یہ جو بدو ہیں، جو عرب کے گوار ہیں، یہ کفر و نفاق میں بہت شدید ہیں، سخت ہیں۔ اسی معاشرے سے ایک بچے کی تربیت کی ہے میرے نبی نے، سبحان اللہ، اور ایسی انداز میں تربیت کی ہے، ایسے انداز میں تربیت کی ہے، ایسے انداز میں تربیت کی ہے کہ جو ہی میرے نبی کوئی حکم دیتے ہیں تو سب سے پہلے لبیک علی فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان دعوت ذو العشیرہ کو لے لے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے حبیب اپنے قریبی رشتہ داروں کو انذار کریں، ڈرائیں۔ فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ، جو آپ کو امر دیا گیا ہے اس کو پہنچائیں۔ تو ذات محمد نے علی کی ڈیوٹی لگائی کہ آپ نے آج قریش کی دعوت کا انتظام فرمانا ہے۔ مولا علی نے انتظام فرمایا اور اتنے احسن انداز میں انتظام فرمایا، کھانا سب کے لیے الحمدللہ وافر تھا اور سب نے کھایا۔ 40 قریش جن کو دعوت دی گئی تھی اقربین میں سے وہ تشریف لائے، لیکن ابو جہل اور ابو لہب کی چال سے میرے نبی اپنا پیغام میسج کنوے نہ کر سکے۔ پھر دوسرے دن پھر دعوت دی گئی، پھر ان کی کوشش تھی لیکن نہیں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، میرے نبی نے پیغام کنوے فرمایا۔ تو میرے نبی نے فرمایا وہاں پہ ایک جملہ جو سنہری الفاظ کے ساتھ لکھنے کے قابل ہے، وہ یہ ہے، میرے نبی نے فرمایا میں آپ کی دنیاوی اور اخروی بھلائی لایا ہوں، جو بھی لا الہ الا اللہ کہے تفلحوا، وہ فلاح پا جائے، کامیابی اس کا مقدر ہے، دنیا کی بھی آخرت کی بھی۔ تو میرے نبی نے فرمایا جو اس مشن رسالت میں مجھ محمد کی مدد کرے گا، محمد کا ساتھ دے گا، تو وہ میرا وزیر بھی ہوگا، میرا خلیفہ بھی ہوگا، میرا وصی بھی ہوگا، میرا بھائی بھی ہوگا۔ تاریخ خلفاء سے پوچھیں، باقی تاریخ کی کتابوں سے پوچھیں، یہ موجود ہے، لیکن کوئی کھڑا نہ ہوا۔ دا ینگسٹ آف علی، جو سب سے چھوٹے تھے علی، وہ کھڑے ہوئے اور فرمایا آنا ناصروں کا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میں اس مشن میں آپ کی مدد کروں گا۔ سبحان اللہ، بچپنا ہے، 10 سال لکھتے ہیں مورخین کہ اس وقت علی کی عمر 10 سال تھی۔ مشن رسالت میں جب نبی کی رسالت میں ممد مددگار ہونے کا اعلان فرمایا، جبکہ 40 دوسرے قریش بھی تشریف فرما تھے، وہ کھڑے ہو جاتے، وہ رسول کی مدد کا اعلان کرتے، تو وہ خلافت کا تمغہ، وصایت کا تمغہ، اخوت کا تمغہ میرے نبی ان کو عطا کرتے، لیکن وہ خاموش رہے، بیٹھے رہے۔ اکیلا علی تھا جو بچہ تھا، 10 سال کا سن تھا، کھڑا ہوا اور فرمایا میں آپ کی مدد کروں گا۔ تو اس قرآن مجید ہے، سورہ رحمان ہے، ارشاد ہوتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا احسان کا بدلہ احسان کے علاوہ ہو سکتا ہے؟ نیکی کے بدلہ نیکی کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟ استفہام انکاری ہے، نہیں۔ جب میرے علی نے رسول کی مدد کا علل اعلان فرما دیا ہے دشمنوں کے سامنے، ابو جہل کے سامنے، ابو لہب کے سامنے، تو پھر احسان کا بدلہ احسان کا تقاضا یہی بنتا ہے کہ میرے نبی نے فرمایا، یہ سونے کے قلم اور سونے کی سیاہی سے لکھنے کے جملے قابل ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا یا علی انت اخی و خلیفاتی و وصیجی
فیکم فاسمعوا لہ واطیعوا لہ. یہ علی میرا بھائی ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, میرا وصی ہے, تمہارے اندر یہ میرا خلیفہ ہے, یہ میرا وصی ہے, اس کی بات سنو, واطیعوا لہ, اور اس کی اطاعت کرو. سبحان اللہ. علامہ صاحب ماشاءاللہ بہت خوبصورت گفتگو, یہیں سے اس کو کنٹینیو بھی کریں گے, لیکن نعت رسول مقبول سن لیتے ہیں, اس کے بعد اگلے سوال کی جانب جائیں گے. حافظ محمد اکرام علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی اکرام, چند اشعار سنائیے گا. قربان کی بخشش کے مقصد بھی زبان آیا نہیں, بن مانگے دیا اور اتنا دیا, دامن میں ہمارے سمایا نہیں, قربان میں ان کی بخشش کے. ایمان ملا ان کے صدقے, قرآن ملا ان کے صدقے, ایمان ملا ان کے صدقے, قرآن ملا ان کے صدقے. وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں, قربان میں ان کی بخشش کے. اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہے, اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہیں, پر قربان میں ان کے اس احسان کے, کہ احسان بھی کیا تو جتایا نہیں, قربان میں ان کی بخشش کے. ماشاءاللہ, سبحان اللہ, بہت خوبصورت کلام حافظ محمد اکرام علی, اور بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے پیش کیا. علامہ صاحب ابھی تک جتنی بھی گفتگو ہوئی بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے مولا کائنات کی فضیلت بیان کی, ان کا علمی مقام و مرتبہ بیان کیا. کچھ تذکرہ کر لیا جائے ان کی شجاعت کا, ان کی بہادری کا, کس طرح سے کئی جنگوں میں مولا علی جب میدان میں اترے تو بڑے بڑے شاہ سوار ہوں یا بڑے بڑے شجاعت والے لوگ ہوں, وہ آپ کے سامنے ٹک نہ سکے. بالکل اسی طرح ہے. مولا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں, اتنی شجاعت کے ان کے چرچے ہیں, سوائے جنگ تبوک کے باقی ہر جنگ کے ہیرو, سپہ سالار اور چیف ریاست مدینہ میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ٹھہرتے ہیں. جنگ بدر کو لے لیں, جتنے مسلمانوں نے مل کے 35 یا غالباً جتنے بھی ہیں, ٹوٹل ویسے 70 ہیں, ان میں سے 35 جن کفار کو قتل کیا ہے سب مسلمانوں نے مل کر قتل کیا ہے, اور جنگ میں اکیلے علی ابن ابی طالب نے 35 کفار کو تہ تیک کیا. سبحان اللہ, بے شک. اور اس کے بعد آپ اس کو لے لیں, جنگ خندق کو لے لیں. جنگ خندق کیا ہے؟
یہ عمرو ابن عبد ود کیا ہے؟ یہ عمرو ابن عبد ود ایسا شجاع اور اتنا طاقتور آدمی ہے کہ یہ اونٹ کو ہاتھ سے پکڑتا ہے ایک پاؤں سے اور سر کے اوپر سے گھماتا ہے. اتنا پاور والا اور اتنی طاقت والا بندہ ہے. تو اس نے عمرو ابن عبد ود نے خندق کو پھلانگا اور آ گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمے کے سامنے اور فرماتا ہے ابرز یا محمد، اے محمد کوئی میرے مقابلے میں کوئی اور ہی نہیں آتا تو آپ ہی خود آ جائیے. میرے نبی نے خطبہ دیا، فرمایا من لحاظ القلب، کون ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ سبحان اللہ. اب میرے نبی وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کے مصداق نبی، حد ہے کہ یا رسول اللہ آپ نے اسے کتے سے تشبیہ دے دی، کون ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ تو یہ عجب نہیں ہے کہ میرے نبی جواب دے لأنہ خوف علی بابی، اس نے مجھے میرے دروازے پہ آ کے ڈرایا. ومن یخوف معصوما علی بابہ فہو کلب، جو بھی نبی کو معصوم کو اس کے دروازے پہ آ کے ڈرائے تو اس کی حقیقت تو یہی ہے جو میں نے بتا دیا ہے. اب میرے نبی نے فرمایا کون ہے جو اس کی زبان بند کرے؟ کوئی کھڑا نہیں ہوا. تینوں دفعہ علی کھڑے ہوئے، تینوں دفعہ علی کھڑے ہوئے سبحان اللہ، اور فرمایا انا لہو یا رسول اللہ، اس کے لیے میں اللہ کا رسول حاضر ہوں، اس کے لیے میں حاضر ہوں. تو اس وقت میرے نبی نے اپنا امامہ جس کا نام فصول تھا، اپنی ابا جس کا نام صحاب تھا، علی کے زیب تن فرمائی. نہ جانے علی نے کس ادا سے قدم اٹھایا تو زمان رسالت میں ساختہ پکار اٹھی، لقد برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ، یہ کل کا کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. علی کل ایمان ہے. کون فرما رہے ہیں؟ میرے نبی فرما رہے ہیں. اور یہ اب عمرو ابن عبد ود یہ کون ہے؟ یہ کل کفر ہے، یہ کل کفر ہے. اچھا وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحی کے مصداق نبی جو اپنی زبان کو جنبش نہیں دیتے، وہ نبی فرما رہے ہیں کہ علی کل ایمان ہے، کل کفر کے مقابلہ میں جا رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس نے خندق کو پھلانگا اور پھلانگ کر رسول کو چیلنج کیا. اگر خدا نہ خواستہ رسول اس کا مقابلہ نہ فرماتے علی کے ذریعے سے تو اسلام ختم ہو جاتا، اسلام مٹ جاتا، نعوذ باللہ میرے نبی شہید ہو جاتے تو اسلام ختم ہو جاتا. لیکن نہیں، میرے علی نے کہا تینوں دفعہ میں حاضر ہوں اور گئے. تو اس وقت میرے نبی نے اس موقع پہ فرمایا کہ برز الایمان کلہ الی الکفر کلہ، یہ علی کل کا کل ایمان ہے اور کل کفر کے مقابلے میں جا رہے ہیں. اب علی گئے. اب جنگ کا جو طریقہ ہے، اس نے کہا کہ آپ پہلا حملہ کریں. مولا نے کہا نہیں، میری عادت ہے میں اسلام کلمہ اسلام کی دعوت دیتا ہوں، آپ اسلام پڑھیے، کلمہ پڑھیے، اسلام کے حلقہ میں داخل ہو جائیے تو آپ کے لیے امان ہے. کہتا ہے نہیں. اور یہ بہرحال مختصر کر رہا ہوں وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے، ورنہ یہ بڑا منحوس تھا، متکبر بھی تھا، مغرور بھی تھا. اس نے اپنی سواری کی، چونکہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام تو پیدل گئے تھے، اس نے اپنی سواری کی گھوڑے کی کونچے کاٹ دی کہ علی نیچے آئے تو میں گھوڑے پہ کیوں جنگ کروں. یہ بھی نیچے اتر آیا. اسے اپنی طاقت میں اتنا غرور تھا. تو حضرت نے کہا پہلے آپ حملہ کریں. اس نے حملہ کیا، مولا نے اس کے حملے کو روکا اور پھر مولا نے حملہ کیا اور حملہ کر کے اس کے سینے پہ ایسے پنجے گاڑ کے بیٹھتے ہیں جیسے اسد اللہ غالب کسی اپنے شکار پہ حملہ کر کے بیٹھا ہو. اللہ کا شیر اپنے شکار پہ بیٹھا ہے. اب اس نے دیکھا کہ بچنے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے. علامہ رومی لکھتے ہیں کہ اس نے مولا علی کے چہرے پہ لعاب دہن پھینک دیا. بچنے کی کوئی اور صورت نہیں ہے، کیونکہ علی لڑتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، کیونکہ رسول اللہ نے ان کی تربیت کی ہے.
रसूलुल्लाह ने उन्हें इल्म दिया है, उनकी तरबियत की है। तो अली अपनी ज़ात के लिए, अपने नफ्स के लिए, अपने मफाद के लिए नहीं काम करते, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए लड़ रहे होते हैं, जंग में जा रहे होते हैं, अमल कर रहे होते हैं, नमाज पढ़ रहे होते हैं, रोज़ा रख रहे होते हैं, तबलीग कर रहे होते हैं, दीन की नशर व इशाअत कर रहे होते हैं। जो भी काम किया है 63 साल ज़िंदगी में, हर हर लम्हा, हर हर पल अली ने अल्लाह की रज़ा के लिए किया। जब इसने अली अलैहिस्सलाम के रूए मुबारक पर लुआब दहन फेंका, उनको रू इंदाक बेरूए अली हर नबी और हर वली, इसने देखा कि और बचने का कोई रास्ता नहीं है, तो मौला ने इसके सीने से अपने आप को उतार दिया, छोड़ दिया इसको। अब पीछे सहाबा ने देखा और दूसरे लोगों ने देखा कि मौला ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अली ने क्या किया है कि वो हमारी तरफ आ जाएगा तो हमारा क्या बनेगा। उन्हें अपने जान के लाले पड़े हुए थे। बहरहाल मेरे नबी ने कहा अब देखो, अब जब मेरे अली ने उसके ऊपर हमला किया और उसको पैंतरे के रद्द बदल से, बल्कि मैं यूं कहा करता हूं कि इतनी तलवारों की और नेज़ों की तसादुम से इतनी गुबार उड़ी, इतनी गुबार उड़ी और गुबार उड़ के कह रही थी, ऐ ना मुराद बसना है तुराब पे, मुकाबला अबू तुराब का कर रहे हो। तो अली ने पैंतरे के रद्द बदल से उसे गिराया, उसका सर कलम किया और रसूल के कदमों में फेंक दिया। तो उस वक्त मेरे अली थोड़ा झूम झूम के भी चले। सुभान अल्लाह। तो लोगों ने इश्काल भी किया कि अली का ये झूम झूम के चलना कैसा है। मेरे नबी ने फरमाया अली का झूम झूम के चलना अल्लाह को पसंद है, अल्लाह को पसंद है। तो बहरहाल अली अलैहिस्सलाम जो हैं, जब कदमों में सर फेंकते हैं इस कुल्ले कुफ्र का, तो वो जबान जो चश्मे वही का तर्जमान है, वो जबान क्या अल्फाज जारी फरमाती है, वो नबी की जबान है, कोई आम जबान नहीं है। बेशक फरमाते हैं ज़रबतु अलीयन यौमल खंदक अफ़ज़लु मिन इबादति सक़लैन, ये अली की एक ज़रबत सकलैन की इबादतों पे भारी है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाल्लाह अल्लामा साहब बड़ी माना फ़रोज़ आप गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ अगर नात रसूल मकबूल को भी ऐड कर लिया जाए तो मेरे ख़्याल में ज़्यादा बेहतर तरीक़े से हम इसको कंडक्ट कर सकेंगे। ज़ीशान अत्तारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। ज़ीशान चंद अशआर सुनाइए, फिर उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे। मिलता है क्या मदीने में, एक बार जाके देख, मिलता है क्या मदीने में, एक बार जाके देख, करते हैं माला माल वो, दामन फैला के देख, और वो तेरे गरीब खाने में आएंगे ज़रूर, वो तेरे गरीब खाने में आएंगे ज़रूर, तू भी उसी गरीब खाने में महफिल सजा के देख, तू भी उसी गरीब खाने में महफिल सजा के देख, धुल जाएंगे गुनाह तेरे, हो जाएगा करम, धुल जाएंगे गुनाह तेरे, हो जाएगा करम, तू भी दरे रसूल पे
आंसू बहा के माशाल्लाह सुभान अल्लाह ज़ीशान, बहुत खूबसूरत आपकी आवाज़ और ख़ूबसूरत तरीके से आपने कलाम पढ़ा। अल्लामा साहब गुफ्तगू की जानिब वापस आएंगे। बड़ी बेहतरीन वाक़यात आप हमें बता रहे हैं, हमारे दिलों को मुनव्वर कर रहे हैं। शहादत मौला अली मौला कायनात का वाक़या, इसका पस मंज़र और इससे हमें सबक क्या मिलता है? एक ऐसा शख्स के जिसको शेर खुदा कहा गया, उसकी शहादत का वाक़या, इसके तमाम ज़रब लगने से शहादत तक के वाक़यात को ज़रा मुख्तसर तरीक़े से हमें बता दीजिए। महीने में हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत होती है, विसाल होता है, तो उनके बाद सब लोग मौला अली के पास आते हैं, वो गुजारिश करते हैं कि मौला आप ये अपना हक़ संभालें। तो उस वक्त मौला इरशाद फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हिल्लज़ी अला एहसानिही कद राजा अल हक़्क़ो इला मकानिही। उस ज़ात अहदियत की हम्द है उसके एहसान पर कि आज हक़ पलटा अपने मकान पे। बहरहाल तो मौला ने 35 हिजरी से लेकर 40 हिजरी तक, रमज़ान तक, ये खिलाफत का मरकज़ भी कूफा को बनाया। कूफा को आबाद तो पहले हज़रत उमर ने किया था 27 हिजरी को गालिबन। तो वहाँ पे अपना दारुल हुकूमत बनाया और हुकूमत लोगों ने ख़ुद उनके कदमों में आके डाली और कहा संभालें। तो 11 हिजरी 28 सफ़र रसूलुल्लाह की वफ़ात से लेकर 35 हिजरी ज़िलहिज्जा तक, ये तकरीबन कोई 24 साल का अरसा बनता है। मौला अपने आप को घर में महदूद रखते हैं। हाँ, जब कभी कोई मसला पेश आता है, दरपेश आता है, तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनके पास आते हैं, सवाल का जवाब तलाश करते हैं, तो मौला जवाब देते हैं। लेकिन मौला ने अपने आप को महदूद रखा अपने घर तक। बहरहाल जब मौला को हुकूमत मिली है, अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 35 हिजरी से लेकर 40 हिजरी तक तकरीबन पौने 5 साल का अरसा बनता है। तो इसमें बड़ी जंगें हुई हैं, आप बेहतर जानते हैं। और सीरिया में, शाम में हालात कुछ और थे, और बसरा में, मिस्र में, बहरहाल बड़े हालात अजीब थे। मैं सिर्फ इशारा करूँगा कि वहाँ पे जंग सिफ़ीन भी हुई, फिर जंग नहरवान भी हुई। ये जंग नहरवान के मौके पे कुछ खारजी थे जिन्होंने ये प्लान किया हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कत्ल करने का, और उनके मद्दे मुकाबिल के भी कत्ल करने का। तो उनमें ये अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम, इसने हज़रत अली इब्न अबी तालिब की ज़िम्मेदारी ली कि मैं ये काम करूँगा। बहरहाल ये अपने भयानक और मज़मूम मकसद को लेकर कूफे की तरफ आया, और इसने एक तलवार ख़रीदी और उसको एक बहुत ही इंतहाई ख़तरनाक और संगीन जहर में बुझाया। और ये 19 रमज़ानुल मुबारक की शब, यानी 18 का दिन गुजार कर 18 का रोज़ा जब रखा, तो मौला मेहमान थे अपनी बेटी उम्मे कुलसूम के यहाँ। तो जब उम्मे कुलसूम ने इफ्तारी के वक्त मौला अली इब्न अबी तालिब के इफ्तार में 3 चीज़ें रखी, 2 जौ की रोटियाँ और नमक और दूध का प्याला। तो मौला ने उस वक्त गिरिया किया, कहा बेटी क्या आप ये चाहती हैं कि मैं कल क़यामत के दिन अल्लाह को ये हिसाब देता रहूं कि एक वक्त में 2 चीज़ों के साथ मैं खाना खाऊं? यह है सादगी, यह है मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रसूल से तरबियत का असर। बेशक ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरबियत फरमाई है हमारे मौला की। तो बीबी फरमाती है कि मैंने दूध उठा लिया। अली इब्न अबी तालिब ने 18 रमज़ान का रोज़ा इफ्तार किया है नमक से, जौ की रोटी के साथ चंद लुक़्मे तनावुल फरमाए हैं, और अपनी बेटी के यहाँ रात बसर की है। जब सुबह सहरी फरमा कर तो मौला जाने लगे हैं मस्जिद कूफा की तरफ, तो मौला ने अपने घर में कुछ बतखें भी रखी हुई थी। तो बतखें मौला के कदम की तरफ आगे बढ़ती हैं और उनकी अबा का दामन अपनी चोंचों से पकड़ लेती हैं। फ़इन्नहुन्ना नवाजे हो, वो नोहा पड़ती हैं कि वो जानवर भी जानते थे कि आज हमारे मौला की आखिरी रात है।
تو وہ گریہ کرتی ہیں. بہرحال مولا نے ان کو ایک طرف کیا, گلدستہ اذان کی طرف تشریف لے گئے. مولا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اذان دی ہے مسجد کوفہ میں. یہ 40 ہجری رمضان کی 19 رمضان کی فجر کی آخری اذان تھی علی ابن ابی طالب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی. یہ اہل بیت بھی سن رہے ہیں اذان علی ابن ابی طالب, جس انداز میں حسن اور حسین نے سنی ہے اور ام کلثوم و زینب نے سنی ہے, شاید کسی نے سنی ہو. ابھی میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا, بالکل ٹھیک, جو آج کی صبح. علامہ صاحب بالکل وقت ختم ہو چکا ہے. ہم بشرا علی صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے, نعت خواں ہیں, اور وہ نعت پڑھیں گی چند اشعار, اس کے بعد ہیڈ لائنز کا ٹائم ہو جائے گا. اس لیے آج کے ٹاپک سے ڈسکشن کا وقت مکمل ختم ہوا. ناظرین کل پھر سے نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے, اللہ نگہبان. بشرا چند اشعار. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے, پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے, بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہ کے شیر ہے درے قرار پر درود, اللہ کے شیر ہے درے قرار پر درود. حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے, زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے. تو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد.